السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں ریحان آوان آفیشیل چینل۔ یہ میرے دوستو لہسن ہے۔ آج میں اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ اپنے برڈز کے لیے کتنا فائدہ مند ہوتا ہے۔ جن بھائیوں دوستوں نے گھر میں برڈز رکھے ہوئے ہیں اور خاص طور پر وہ دوست جو دیہات میں رہتے ہیں یا شہروں سے دور رہتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک بہت مفید اور زبردست چیز ہے۔ یہ ایک قدرتی اینٹی بائیوٹک ہے جو جانوروں کو، اپنے پرندوں کو جو ہے وہ دینی چاہیے، اور اس کی وجہ سے خون صاف ہوتا ہے، قوت مدافعت بڑھتی ہے، اور جو خوراک ہے وہ ہضم ہوتی ہے جلدی۔ پیٹ میں اگر کیڑے وغیرہ ہوں تو وہ کیڑے اس سے ختم ہوتے ہیں۔ بہت ہی زبردست چیز ہے۔ یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہفتے میں ایک دفعہ ضرور دیں۔ ایک دفعہ نہ دے سکیں تو 15 دن میں ایک دفعہ ضرور دینی چاہیے۔ اور اس کو جو ہے آپ کاٹ کر چھوٹے چھوٹے پیس کر کے بھی دے سکتے ہیں، اور اگر اس کا پیسٹ بنا کے دینا چاہیں تو پیسٹ بنا کر بھی آپ اس کو پانی میں حل کر کے برڈز کو دے سکتے ہیں۔ اور ایسے برڈز جن کی آنکھوں میں پانی اتر آیا ہو یا پانی جھاگ بنتی ہو آنکھوں میں، ان کے لیے اس کا جو پانی ہے وہ بہت زبردست چیز ہے۔ اس کا پانی آپ ڈراپس جو ہیں وہ صبح شام ان کی آنکھوں میں ایک ایک دو دو ڈالیں تو اس سے انشاءاللہ ان کی آنکھیں جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ اور جو برڈز بیمار جن کے رہتے ہیں، اگر یہ ان کو دینا شروع کریں گے آپ تو انشاءاللہ جو ہے آپ برڈز جو ہیں وہ تندرست ہونا شروع ہو جائیں گے۔ ساتھ ساتھ یہ میں آپ کو یہ سیٹ اپ بھی دکھا رہا ہوں، اس کو بھی آپ دیکھتے رہیے۔ یہ 2 سال پہلے میں نے بنایا تھا، اور یہ اس کے 2 پورشن ہیں۔ پہلے ایک ہی تھا، پھر جب برڈز بڑھ گئے، بریڈر میرے پاس زیادہ ہو گئے تو پھر ایک اور جو ہے وہ اوپر بھی بنا دیا۔ یہ گرمیوں کی وجہ سے یہ اوپر سبز کپڑا بھی اس کے اوپر لگایا ہوا ہے، اور وہ کولر بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا، کولر بھی ان کے لیے لگایا ہے کیونکہ یہ چھت ہے اوپر، اور چھت کے اوپر چونکہ کافی ہیٹ ہوتی ہے تو اپنے جانوروں کے جو ہے وہ خیال رکھنا پڑتا ہے۔ اگر آپ کہیں کہ بغیر خیال کے شوق ویسے ہی پورا ہو جائے تو یہ ناممکن سی بات ہے۔ ان کا بہت زیادہ خیال رکھنا پڑتا ہے۔ میں چونکہ آج ان کو لہسن دینا تھا تو میں نے کہا ایک ویڈیو بھی بنا لوں اور دوستوں کو بھی بتا دوں ساتھ، جس کی وجہ سے کافی بھائیوں کو جو ہے وہ فائدہ ہو جاتا ہے، کیونکہ ہم بھی اسی طرح سیکھتے رہے ہیں۔ 2 سال پہلے جب میں نے سیٹ اپ شروع کیا تھا تو 2-3 بھائیوں سے پوچھ کے جس بات کی سمجھ نہیں آتی تھی ان سے پوچھ لیتے تھے، تو آج الحمدللہ جو ہے وہ بڑا اچھا سیٹ اپ بنا ہوا ہے، اور اسی وجہ سے یہ چینل بھی بنایا ہے۔ آپ بھائیوں کا تعاون درکار ہے۔ آپ جو نئے آنے والے ہیں وہ اس کو سبسکرائب کر لیں، اور جو ہے ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، ویڈیو کو شیئر بھی کریں، کمنٹس بھی کریں، لائک بھی کریں، اور انشاءاللہ اسی طرح معلوماتی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کو اس چینل پہ ملتی رہیں گی۔